کس طرح بٹھا؟ سب تو پہلی گل ہے کہ آدمی سچ بولے، جھوٹ بولنا جڑا ہے پیغمبر دی شان نے، وہ ایک جھوٹ بھی ثابت ہو جائے تو سارا اعتبار گیا۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام دے بارے جڑایا کہ انہوں نے صرف تین واری کذب کیتا، صحیح بخاری مسلم، اتنے بھی سانوں علماء نوں سنبھلنا پیندا، ترجمہ کرنے تین واری انہوں نے جھوٹ بولیا، اور تین واری چھڈیا، ایک واری بول پیندا ابراہیم نبی نہ رہندا علیہ السلام صرف، کو خدا دا خوف کرا کرو، ہر لفظ کا جدا مانا ہوندا، اللہ تعالیٰ دی مکر دا لفظ ہوندا، مکر وہ مکر اللہ، لوگ بھی مکر کرتے اللہ بھی کرتا۔ وہ دیانند نے یہ اگر مسلمانوں کا خدا مکار ہے فراڈیا، پنجابی اردو والا مکر بال لیا، اللہ تعالیٰ نے یار ابراہیم علیہ السلام کی دوجیا نے جدو لفظ آن اکل تو کام لینا چاہیے، یہ شان کے مطابق ترجمہ کی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے جدو نے فرمایا دیکھو انہیں تین موقع سے سچ بولیا، رائی بھی جھوٹ نہیں وہ، مگر انہوں نے سمجھا یار میں اس وجہ صحیح گل بھی کہی مگر بظاہر لوگوں کو غلط ہی سمجھ آئی۔ جب انہوں نے کہا کہ بادشاہ ہے میری بھن ہے، حالانکہ بھن ہی چاچے کی بیٹی سی، بیوی بھی سی، مگر وہ بیوی دس نے سر لا دینا وہ بھی عزت لٹ لینا، دسیا کہ شادی شدہ میری بھن ہے، انہوں نے کہا تو میرے چاچے کی بھن ہے، اور ایسے زمین سے بھی کوئی اور مومن نہیں سوائے تیرے میرے، تو دینی بھن ہے، گل 100% صحیح سی، مگر اس تو چلو بھائی انہوں نے مغالطہ لگا نا، میں نے خری بھن سچ مجھ دی کیا جی ماں جام دی، یہ نہیں سمجھا کہ میری شان دے لے گئی، ضرورت پہ کیا سچ کیا، مگر ہوں نبی جی اس طرح زو یہ زو مانا کلاما سے ایسی بات کرنی جی کئی ترجمے ہوں تاریخ توڑی آ کہ گل سچی کرنی، مگر وقت ایسا ہوں ذرا پردہ رکھنا پہنتا۔ یہ بہترین نمونہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سفر ہجرت رسول کریم علیہ السلام حضرت ابوبکر رضی اللہ اپنے دوہاں ساتھیوں کے نال جنگلوں تو جا رہا سی، عام رستہ چھڈیا کیونکہ ایران جو ہے جڑا انہوں نے سر کٹ کے لیا 100 اونٹ نام دشمن چڑھے پھرتے اجاڑاں چوں دی، کافر سی وہ آدمی جڑا دلیل سی رہنما سی مگر اعتبار والا سی، عبداللہ بن ورق دیلی، انہیں ایسے رستیاں تھانی کھڑیا بھی کسی کافر نو پتہ نہیں لگا، مدینے پہنچایا تو رستے سے کئی بڑی حضرت ابوبکر رضی اللہ جانوں مل پے، تجارت پیشہ آدمی سی کاروبار چو انہوں دے نال ملتے رہتے سی، انہاں پہچان لیا تو انہاں کہے آدمی کون ہے تیرے نال، ہن حضرت ابوبکر رضی اللہ ایسی بات کہی کمال کر دیتی، نہ جھوٹ سچ چالا درجے دس رج انہوں نے یہدین سبیر، یہ آدمی میرے رستہ دستا، انہاں سمجھا بھی کوئی اتوں لے لیا انہوں نے دیہاتی آدمی رستہ دسن والی، انہوں کی مراد جی تھی سمجھ دے جلو جانو قربان سی میرے ہاتھ ہی ہے میرے پیشوا، اس تو جھوٹ نہیں ابراہیم علیہ السلام نے کوئی بولیا، تین گلوں بیان کرنا ہو یہ 100% سچ ہے، مگر سننے والوں کچھ اور سمجھ آئی جس پر ان کذب کیا گیا، ایک کیا بھی سننے والا بھی غلط سمجھے بیان کرنے والا بھی غلط بیان کرے وہ ننگا چٹا جھوٹ ہے، ایک سچ بولنے والا سچ بولے دوجے کچھ اور سمجھ جائیں، جیسے حضرت صدیق کی گل، ایک کیا کہ وہ بولنے والا جھوٹ بول رہا لوگ وہ صحیح مطلب نہیں، تین طرح کے تعویل و مختلف حدیث امام ابن قتیبہ نے لکھے، عالم نے ہر شے کا دھونا تو مگر انہیں ایسا کیتا، نعوذ باللہ ایڈی وڈی گل کہی میں کی نمونا تمہارے سامنے، اور ایتھے نہیں کہہ رہا رب وے کہی ایسے انچارج جا جڑا سارے دعوت ارشاد دا مشرامن وہ سامنے کہی، اور وقت دیتا کہ تینوں مولت اپنی ٹیم لا کے انہوں ثابت کرو بے امام نبی ہونا تو گزارا سچا تو ہونا چاہیے آدمی، جھوٹ بولنا بھی نبیوں کا کم، انہیں اپنی کتاب جڑی ہے سمجھاڑ بڑی ہے اندر ایک گل کہی ہے کہ میں ہی نہیں صرف آتا کہ عیسیٰ علیہ السلام مر چکے ایڈے وڈے امام ابن تیمیہ اور ابن قیم، اے میں پڑھ دا مرزا غلام احمد قادیانی نے کتاب البریا کے صفحہ 188 کے حاشی پر لکھا، ہوراں دے وی لان لکھے پھر لکھدا ایسا ہی فاضل و محدث و مفسر ابن تیمیہ و ابن قیم جو اپنے اپنے وقت کے امام ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے قائل ہیں، لا دو حرفی گل ہے بے اگر سچ بولیا تو بسم اللہ، نہیں جھوٹ بولیا تو انہیں تو ختم کرو، کالا نبی منتے پھر نبی یہ ہوں جڑے جھوٹ بولے، ہوں امام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ دی کتاباں زیارت القبور الجواب صحیح پڑھیاں پئی جنہاں تے ایک حوالہ میں پڑھا کہ امام نے فرمایا کل تو 169 صفحہ الجواب سے چوتھی جلد وسعود الآدمی بدن السماء قد ثبت فی امر المسیح عیسی ابن مریم علیہ السلام، میں کہا مشر میں کٹ کے تینوں انہوں کا وکھاونا کہ ایک جگہ نہیں بار بار آدھے سنے جسم چڑھ گیا تو زندہ تو کوئی لب کے دیکھ جی مرزا غلام احمد نے گل کہی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مر گیا تو ابن تیمیہ بھی سچا کرو انہوں، اور کئی مدت تو بعد طالب علم گیا انہوں آخیا مشر لبھی آتا یار اس بابے نو لا لو اور جنہوں مرضی لایا مینو آخیا بابا چل لو کیوں ہاتھ سے گٹے نو پاؤنا چاہیے نا اگلا اٹھ نہ سکے ایویں نکمیاں گلیں مرزے کی ماں کا فلا کچھ نہیں یہ علمی گلیں نہیں، امام فرماؤں دے آدمی دا سنے جسم
ਸਾਡੇ ਗਾਂਧੀ ਸਾਹਿਬ ਉੱਠੇ ਉਹਨਾਂ ਇਨਕਾਰ ਤਾਂ ਨਾ ਕਰ ਸਕੀ ਈਸਾ ਸਲਾਮ ਉਠਾਏ ਗਏ ਉਸਤਾਦ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੰਦੇ ਸਨ ਜਿਸ ਇਹਨੇ ਨਵਾਂ ਹੀ ਰਸਤਾ ਕੱਢਿਆ ਕਿ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਮਰ ਗਏ ਸੀ ਉਂਝ ਲਾਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਠਾ ਲਈ ਲਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਅੱਜ ਇਹ ਨਵੀਂ ਤਫਸੀਰ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੁੱਜੀ ਨਾ ਈਸਾਈਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਮਰ ਗਏ ਸੀ ਲਾਸ਼ ਲੈ ਗਿਆ ਲਾਸ਼ ਉੱਥੇ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਕਬਰ ਬਣਾਉਣੀ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਦਫ਼ਨ ਹੋਣ ਦਾ ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਬਿਨ ਤੈਮੀਆ ਕਿ ਆਦਮੀ ਦਾ ਸਣੇ ਜਿਸਮ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਨਹੀਂ ਗਈ ਬੇਬਦਨ ਇਹ ਸਮਾਂ ਅਸਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹ ਜਾਣਾ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਬਿਤ ਹੋਇਆ ਇਹਨੂੰ ਸਾਹਿਦ ਅਲ ਸਮਾਂ ਉਹ ਅਸਮਾਨ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ ਵਸਾਫਾ ਯਨਜ਼ਿਲ ਇਲਾ ਅਰਜ਼ ਅਨਕਰੀਬ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਉਤਰਨ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਮਰ ਗਿਆ ਜਿੰਦਾ ਉੱਤੇ ਬਹਿਸ ਕਰਨੀ ਉਹ ਅਲੱਗ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ ਮੈਂ ਕੁਝ ਨੱਠਣਾ ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਬੁਖਾਰ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਮਗਰ ਗੱਲ 'ਤੇ ਆਪ ਜਿਹੜੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਨੇ ਕਹੀ ਕਿ ਇਬਨ ਤੈਮੀਆ ਇਬਨ ਕਈਮ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਮਰ ਗਏ ਇਹਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਕਹੀ